बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। पेश खिदमत है आज की स्मार्ट हेडलाइंस। तारीख़ है 11 जनवरी सन 2022 और दिन है आज मंगल का। बढ़ते हैं आलमी मंजरनामे की जानिब। अफ़गान सूबा निंगर खार में दहशतगर्द और पाकिस्तान के इदारों को इंतहाई मतलूब मोहम्मद खरासानी तर्जमान टीटीपी वो मारा गया। दड़ेबंदियों में मसरूफ़ था, दोबारा से टीटीपी को मुत्तहिद कर रहा था और नूर वली महसूद के साथ मिलकर पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर तबाही के मंसूबे बना रहा था। उसको अफ़गान सूबे निंगर खार में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके हिलाक कर दिया। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ख़बर है कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की इजाज़त सिर्फ़ मर्दों को होगी और ख़वातीन के लिए ज़रूरी करार दिया गया है कि वो एतमरना ऐप जो है उस पर पहले अपने आप को रजिस्टर्ड करवाएंगी, फिर वो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कर पाएंगी। अमरीका के टुकड़े टुकड़े होने वाले हैं, खाना जंगी का इम्कान है। अमरीकी मारूफ़ मुसन्निफ़ और सहाफ़ी स्टेफ़न मार्चे की नई किताब ने अमरीकी ईवानों में तहलका मचा दिया है। म्यांमार आंग सान सूची माजूल रहनुमा को मज़ीद 4 साल कैद सुना दी गई है और बग़ैर लाइसेंस के वॉकी टाकी रखने पर सज़ा में इजाफ़ा किया गया है। खालिस्तान के लिए रेफरेंडम का 8वां मरहला लंदन के शहरों लीड्स और लुटिन में हुआ। शदीद सर्दी के बावजूद हज़ारों की तादाद में सिखों ने वोट डाले और खालिस्तान का नक्शा भी जारी कर दिया गया, जिसमें हरियाणा, हिमाचल प्रदेश को दिखाया गया है। सऊदी अरब में एक इलाके से ब्राज़ील के मारूफ रक्स सांबा की वीडियो वायरल हुई, जिसमें मर्द व ख़वातीन को रक्स करते देखा जा सकता है। शहरियों ने इस पर इजहार नापसंदगी किया, लेकिन सऊदी हुकाम का कहना था कि इसमें कोई बात भी गैर अखलाकी नहीं है। ऑस्ट्रेलियन ओपन में शिरकत के लिए आने वाले सर्बियन टेनिस आलमी नंबर 1 जोकोविच को बॉर्डर पर रोक लिया गया था। बग़ैर वैक्सीन लगवाए उन्होंने एंट्री देने से इनकार किया। इस पर उनको ज़ेर हिरासत रखा गया, उनका वीज़ा मनसूख किया गया। उन्होंने ऑस्ट्रेली अदालत से रुजू किया, अदालत ने उनको फौरी रिहा करने का हुक्म दिया और अब ऑस्ट्रेलियन ओपन खेलने के लिए जोकोविच ने प्रैक्टिस शुरू कर दी है। लंदन में पाकिस्तानी नयाद नबीना जज, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के मारूफ शहर गोजरा, जो कि हॉकी के इंटरनेशनल खिलाड़ियों का शहर कहा जाता है, वहाँ से है और उनको ये एज़ाज़ हासिल है कि वो दुनिया के पहले नबीना जज थे। बैरिस्टर डॉक्टर अमीर अली वाजिद का इंतकाल हो गया और उन्होंने अपनी वसीयत में इस ख्वाहिश का इजहार किया था कि उनको अपने प्यारे वतन पाकिस्तान में सुपुर्द खाक किया जाए। काज़किस्तान में आज योम सोग मनाया जा रहा है। वहाँ पर हालात इंतहाई ख़राब हो गए थे, लोगों ने बगावत कर दी थी गैस की कीमतों में इजाफे के बाद। अफ़गानिस्तान के सूबा निंगर खार में एक स्कूल के करीब धमाका हुआ, जिससे 9 बच्चे शहीद हो गए। भारतीय जनता पार्टी, उसके शिद्दत पसंदों ने सिखों को नस्लकशी का डरावा दे दिया, क्योंकि मोदी जी भारत के सूबा पंजाब में फ़िरोज़पुर में एक बड़ी रैली से खिताब के लिए गए थे। सिखों ने धरना दिया रखा था और वो वापस आ गए थे। ये थी आज की आलमी ख़बरें। अब पेश खिदमत हैं पाकिस्तान की कौमी ख़बरें। सानहा मरीक के हवाले से कल इजलास जो था पार्लियामेंट का, उसमें शदीद हंगामा आराई हुई। अपोजिशन ने आड़े हाथों लिया हुकूमत को। शहबाज शरीफ का कहना था कि हमने लाखों रुपए की, करोड़ों रुपए की मशीनरी मरी भिजवाई थी, वो कहाँ गई और नाअहल हुकूमत है, न्याजी के ख़िलाफ़ पर्चा दर्ज किया जाए। साथ ही हमज़ा शहबाज ने जुडिशल इंक्वायरी, जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया मरी के हवाले से। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कहना है कि सियाहत बहुत बढ़ गई है और इंफ्रास्ट्रक्चर आज से दहाइयों पीछे का है, तो ज़रूरत है कि हालात के मुताबिक चला जाए। उधर इंकशाफ हुआ है मरी के हवाले से कि 4 रोज़ पहले ही ट्रैफिक जाम होना शुरू हो चुकी थी। सैकड़ों गाड़ियों की मीलों लंबी कतारें लग चुकी थी। जब ट्रैफिक डीएसपी और इंस्पेक्टर से रब्ता किया गया लोगों की जानिब से, उनका ये जवाब था कि वज़ीर आला पंजाब की फैमिली आई हुई है मरी, जिसके प्रोटोकॉल की वजह से ट्रैफिक ब्लॉक हो चुकी है। मियाँ शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के बीच
رابطے ہیں اور اتفاق ہوا ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی لائی جائے۔ پرویز ہٹک کے بھانجے جلال ہٹک نون لیگ میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کا کہنا ہے، وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز کا کہنا ہے کہ اسلام آباد کا بلدیاتی الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر کرائے جانے کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں۔ پاکستان میں گردواروں کی تزئین نو کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ کچھ روز قبل ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا کہ عدت کے دوران نکاح غلط نہیں ہے، اس کو غیر قاعدہ تو قرار دیا جا سکتا ہے لیکن اس کو غلط نہیں، ناجائز یا زنا قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اس پر علماء کرام، مفتیان کرام نے واضح طور پر کہا ہے کہ اسلام کی شریعت کے واضح احکام ہیں کہ دوران عدت نکاح فاسد ہے، باطل ہے، اس پر کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ کراچی سے ایک وڈیرے شاہ زیب جتوئی جنہوں نے 2012 میں ایک خوبصورت نوجوان شاہ زیب کو قتل کر دیا تھا اور اس کے بعد عدالت نے انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ان کو سزائے موت سنائی تھی۔ 2017 میں ان کی سزا کو عمر قید میں تبدیل کر دیا گیا، ان کی رہائی ہو گئی، لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کا سو موٹو ایکشن لیا تھا اور ان کو دوبارہ جیل بھجوایا تھا۔ اور اب انکشاف یہ ہوا ہے کہ وہ جیل حکام کی ملی بھگت سے اور محکمہ داخلہ سندھ کی ملی بھگت سے وہ جیل کی بجائے ایک نجی ہسپتال میں مزے کر رہے تھے۔ سوشل میڈیا پر جب یہ رپورٹ وائرل ہوئی تو ان کو دوبارہ جیل بھجوا دیا گیا۔ انکشاف یہ ہوا کہ کراچی کا ایک نجی ہسپتال ان کے والد نے پورے کا پورا کرائے پر لے رکھا تھا اور جس میں اے سی، صوفہ، تمام تر سہولیات جو تھیں ان کے صاحبزادے کے لیے رکھی گئی تھیں۔ جی ناظرین، وکلاء کی جعلی ڈگریوں کے حوالے سے ہائی کورٹ میں فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ پاکستانی معروف کرکٹر شعیب ملک نے لاہور کے پوش علاقے میں اپنا ریسٹورنٹ رائس اینڈ باؤل کے نام سے شروع کر دیا۔ گزشتہ روز اس کی افتتاحی تقریب میں پاکستان کے نامور کرکٹرز وہاں پہ جمع تھے اور عاطف اسلم نے سرپرائزنگ انٹری دے دی اور شعیب ملک نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آج کا سب سے بڑا سرپرائز اس خوبصورت تقریب میں عاطف اسلم کا آنا ہے۔ ہمایوں سعید پاکستان کے پہلے اداکار ہوں گے جن کو نیٹ فلکس کے ویب سیریز دی کراؤن میں کاسٹ کیا جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ دی کراؤن ویب سیریز نیٹ فلکس کی جمائمہ گولڈ سمتھ نے جس طرح پچھلے دنوں ایک فلم بنائی تھی، اسی طرح ویب سیریز ہے دی کراؤن نیٹ فلکس کی۔ اس میں لیڈی ڈائنا کی زندگی پر یہ فلم بنائی گئی ہے اور اس میں جو پاکستانی ڈاکٹر حسنات تھے، ہارٹ سرجن، ان کا کردار ہمایوں سعید کو سونپا گیا ہے۔ پاکستان کے تمام بڑے اداکاروں نے اپنے ٹویٹس پر ہمایوں سعید کو مبارکباد پیش کی ہے۔ کورلش عثمان، اس کی جو 78ویں قسط تھی، سیزن 3 کی 14ویں قسط، وہ نہیں ریلیز ہوئی اور اگلے بدھ کو بھی یہ نہیں ریلیز ہوگا۔ وجہ یہ قرار دی گئی ہے کہ اس کے سیٹ پر اکثر اداکار جو ہیں ان کو کرونا لاحق ہو گیا ہے۔ یاسر شاہ زیادتی کیس میں معروف کرکٹر جو ہیں ان کے ساتھی فرحان کمرہ عدالت سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے جب ان کی ضمانت مسترد کر دی گئی۔ پی آئی اے بالآخر دنیا کی تمام بڑی ایئر لائنز کی طرح فی طیارہ جو ایک سٹینڈرڈ تعداد ہے ملازمین کی 200 سے 250، پی آئی اے بھی اس صف میں شامل ہو گئی ہے۔ یاد رہے کہ ماضی میں پی آئی اے میں سیاسی بھرتیاں کی گئیں اور لوٹ کھسوٹ تھی اور فیک اور بوگس انٹریاں تھیں لوگوں کی، تو اب موجودہ حکومت میں بہت سے لوگوں کو نکالا گیا نوکریوں سے، پائلٹ کے لائسنس معطل کیے گئے۔ اب پی آئی اے سٹینڈرڈ اس سطح پر آ گئی ہے جس میں دنیا کی معروف ایئر لائن جو ہیں وہ کھڑی ہیں۔ یہ تھیں آج کی قومی خبریں۔ اب آخر میں گجرات کی خبریں۔ سید فیض الحسن شاہ ایم این نے کل انہوں نے ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی کی صدارت کی اور اس میں ان کے ساتھ ڈی سی گجرات ڈاکٹر خرم شہزاد بھی شامل تھے، جبکہ ایم این اے ایم پی ایس کی بڑی تعداد بھی اجلاس میں شریک ہوئی۔ فیصلے کیے گئے کہ ڈیولپمنٹ کی رفتار کو تیز کیا جائے گا اور اس کام میں کوئی سستی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ مری کو جس طرح درجہ دینے کے لیے ضلع کا کوششیں شروع کر دی گئی ہیں اور اس کو کوسار ضلع کا نام دیا جائے گا، کوسار اتھارٹی بنائی جائے گی۔ ایک بار پھر خبریں گرم ہیں کہ گجرات کو بھی ڈویژن کا درجہ شاید دے دیا جائے گا۔ اگر گجرات کو انتظامی بنیادوں پر ڈویژن کا درجہ دیا جاتا ہے تو پھر لامحالہ گجرات میں نئی تحصیلیں بنانے پر غور ہوگا، ترقی کی رفتار تیز ہوگی اور گجرات ایک جو عرصے سے نظر انداز کیا جاتا ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ اور لامحالہ پھر کوٹلہ عرب علی خان، اس کے حوالے سے بھی بڑی خبر آ سکتی ہے کہ کوٹلہ ہر حوالے سے تحصیل کے لیے موزوں ہے اور اگر کوئی میرٹ بنتا ہے ضلع گجرات کو جب ڈویژن بنایا جاتا ہے، نئے اضلاع بنائے جاتے ہیں
تو پھر لامحالہ کھاریاں جو ہے تحصیل اس کو ضلع بنایا جائے گا اور کوٹلہ ارب علی خان اس کی تحصیل کا درجہ پا سکتا ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا اسمارٹ ہیڈ لائنز۔ مجھے کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔